हमजा खड़ा ज़बर अ, हमजा खड़ा ज़बर अ, मीम ज़बर म, मीम ज़बर म, अम, आम, नून ज़बर न, नून ज़बर न, आमन। आमन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारा सबक है तख्ती नंबर 9। इस तख्ती में मद्दात का बयान है। मद का माना है खींचना, लंबा करना, दराज करना। मद्दात के फ़राई अक़साम 4 हैं और तफसीली अक़साम 9 हैं। यहाँ पर हम सिर्फ 4 अक़साम पढ़ेंगे। मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद लाजिम, मद आरिद। मद मुत्तसिल हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो, यानी हुरूफ मद्दा हमज़ा दोनों एक ही कलमे में हो, तो ऐसी मद को मद मुत्तसिल कहते हैं। जैसे ज अ। मद मुत्तसिल की मिक़दार 3 से 5 अलिफ के बराबर है, यानी 3 से 5 अलिफ के बराबर इसको खींचना है। उसके बाद है मद मुनफसिल। हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में हो, यानी हुरूफ मद्दा पहले कलमे के आखिर में हो और दूसरे कलमे के शुरू में हमज़ा हो, तो ऐसी मद को मद मुनफसिल कहते हैं। जैसे इन्ना अअतैना। मद मुनफसिल की मिक़दार 2 से 4 अलिफ तक है। मद लाजिम की तारीफ। हुरूफ मद्दे के बाद सुकून असली हो, यानी ऐसा सुकून हो जो हुरूफ से किसी हालत वसल और वक़्फ़ दोनों में जुदा ना हो, ऐसी मद को मद लाजिम कहते हैं। जैसे अल आना। मद लाजिम की मिक़दार 4 से 5 अलिफ है। और चौथे नंबर पर है मद आरिज़। हुरूफ मद्दा के बाद सुकून आरजी हो जो वक़्फ़ की वजह से होता है, जैसे नस्तईन। इसको मद आरिज़ कहा जाता है। मद आरिज़ की मिक़दार 3 अलिफ है। हमज़ा खड़ा ज़बर अ, हमजा खड़ा ज़बर अ, मीम ज़बर म, मीम ज़बर म, आम, आम, नून ज़बर न, नून ज़बर न, आमन। आमन। हमज़ा खड़ा ज़बर अ, हमजा खड़ा ज़बर अ, वाव खड़ा ज़बर व, वाव खड़ा ज़बर व, व। व। हमज़ा खड़ा ज़बर अ, हमजा खड़ा ज़बर अ, नून ज़ेर नी, नून ज़ेर नी, आनी। आनी। या ज़बर या, या ज़बर या, आनिया। आनिया। ता दो ज़ेर तीन, दो ज़ेर तीन, आनियतिन। आनियतिन। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, हमजा खड़ा ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, लाम खड़ा ज़बर ला, ईला। ईला। फा ज़ेर फी, फा ज़ेर फी, ईलाफी। ईलाफी। हमज़ा या ज़बर ऐ, हमजा या ज़बर ऐ, नून ज़बर न, नून ज़बर न, ऐन। ऐन। बा ज़ेर बी, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, हा खड़ी ज़ेर ही, बिही, बिही, बिही। बिही। जीम अलिफ ज़बर जा, जीम अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, जा। जा। ये मद्द मुत्तसिल है। इन हरूफ की रवां जो है हर असातिज़ा की अपनी अपनी तरतीब से होती है, तो हमने जो अपने असातिज़ा से पढ़ा है वही पढ़ेंगे। जीम अलिफ ज़बर जा, जीम अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ज़बर अ, हमजा ज़बर अ, जा। जा। जा, जा।
जीम या ज़ेर जी जीम या ज़ेर जी हमज़ा ज़बर अ हमज़ा ज़बर अ जी अ जी अ हा अलिफ ज़बर हा हा अलिफ ज़बर हा रा दो ज़ेर रिन रा दो ज़ेर रिन हारिन हारिन नून अलिफ ज़बर ना नून अलिफ ज़बर ना रा दो ज़बर रन रा दो ज़बर रन नारन नारन दो ज़ेर वाली रा को बारीक पढ़ेंगे हारिन हारिन दो ज़बर वाली रा को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे नारन नारन खाया ज़बर खाई ख़ाया ज़बर ख़ाई रा दो पेश रुन रा दो पेश रुन खैरुन खैरुन दाल अलिफ ज़बर दा दाल अलिफ ज़बर दा वाव उल्टा पेश वू वाव उल्टा पेश वू दावू दावू दाल पेश दू दाल पेश दू दावूद दाऊद रा पेश रू रा पेश रू वाया ज़बर वई वया ज़बर वई रुवई रुवई दाल दो ज़बर दन दाल दो ज़बर दन रुवैदन रुवैदन रा ज़बर रा रा ज़बर रा ضاد واو पेश ضू ضاد واو पेश दू रضू रदू रा ज़ेर री रा ज़ेर री जीम अलिफ ज़बर जा जीम अलिफ ज़बर जा रिजा रिजा लाम दो पेश लुन लाम दो पेश लुन रिजालुन रिजालुन मीम खड़ा ज़बर मा मीम खड़ा ज़बर मा लाम ज़ेर ली लाम ज़ेर ली माली माली काफ ज़ेर की काफ ज़ेर की मालिकी मालिकी शीन या ज़बर शै शीन या ज़बर शै हमज़ा दो ज़ेर इन हमज़ा दो ज़ेर इन शै इन शैइन ता ज़बर ता ता ज़बर ता गैन खड़ा ज़बर गा गैन खड़ा ज़बर गा طغى طغى طا زبر طا ता ज़बर ता غين واو زبر غو गैन वाव ज़बर गौ طغوا तगौ طا يا زبر طي ता या ज़बर कै را دو زبر رن रा दो ज़बर रन طيرا طيرا عين ألف زبر ع عين ألف ज़बर ع دال دو زد دين دال دو ज़ेर दिन عاد عاد عين زبر ع عين ज़बर ع لام खड़ा زبر لا लाम खड़ा ज़बर ला على على عين يا زبر عي عين या ज़बर عै नून दो पेश नून नून दो पेश नून عين عين فا يا زير في فا या ज़ेर फी ها زير هي हा ज़ेर ही فيه فيه قاف ألف زبر قا قاف ألف ज़बर قا لام زبر لا لام ज़बर ला قال قال قاف واو زبر قو قاف واو ज़बर قौ لام دو पेश लुन लाम दो पेश नून قول قول كاف ألف زبر كا كاف ألف ज़बर का نون زبر نا नून ज़बर ना كان كان كاف يا زبر كي كاف या ज़बर कै دال دو زبر دن दाल दो ज़बर दन كيدا كيدا كاف يا زبر كي كاف या ज़बर कै فا زبر فا فا ज़बर फा كيف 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 नहीं है كيف كيف لام واو زبر لو لام واو ज़बर لو حا دو زير حن آدو ज़ेर हिन
لوح لوح لام يا زبر لي لام يا زبر لي سين زبر س سين زبر س ليس ليس ميم ألف زبر ما ميم ألف زبر ما لام دو زبر لن لام دو زبر لن مالا مالا خا واو زبر خو واو زبر خو فا دو زر فن فادو زف خوف خوف ميم ألف زبر ما ميم ألف زبر ما همزة دو زر إن همزة دو زف ماء ماء ويا زبر وي ويا زبر وي لام دو بيش لن لام دو بشل ويل ويل يا واو زبر يو يا واو زبر ميم دو زر من ميم دو زر يوم يوم يا زبر يا يا زبر را زبر را را زبر يرى يرى ها ألتا بيش هو هؤلاء يراه يراه حاء ألف زبر حا حاء ألف زبر حاء سين زر سي سين زر سي حاسي حاسي دال دو زر دن دال دو زر دن حاسد حاسد حاء ألف زبر حا حاء ألف زبر حاء فازر في فازر في حافي حافي ضاد بيش ظن ضاد بش ظن حافظ حافظ دال ألف زبر داء دال ألف زبر داء فازر في فازر في دافي دافي قاف دو زرق قاف دو زرق دافق دافق شين ألف زبر شا شين ألف زبر شاء ها زر هي هازه شاهي شاهي دال دو زد دال دو زرد شاهد شاهد عين ألف زبر عا عين ألف زبر عاء بازر بي بازر بي عابي عابي دال دو بيش دون دال دو بش دن عابد عابد عين ألف زبر عا عين ألف زبر عاء همزة زر إي همزة زر إي عائي عائي دام دو زبر لن لام دو زبر لن عائلا عائلا غين ألف زبر غا غين ألف زبر غاء سين زر سي سين زر سي غاسي غاسي قاف دو زرق قاف دو زرق غاسق غاسق نون ألف زبر نا نون ألف زبر ناء صاد زر صي صاد زر سي ناصي ناصي را دو زر را دو زر ناصر ناصر واو ألف زبر وا وألف زبر واء لام زلي لام زر والي والي دال دو زر دن دال دو زر والد والد همزة زبر أ همزة زبر أ عين واو بيش عو عين واو بش عو أعو أعو دال بيش ذو دال بش ذو أعوذ أعوذ همزة زبر أ همزة زبر أ كاف يا زركي كاف يا زركي
أكي أكيد دال بيش دو دال پیش دو أكيد أكيد يا زبر يا يا زبر يا خا ألف زبر خا خا ألف زبر خا يا خا يا خا فا بيش فو فپیش فو يخاف يخاف يا زبر يا يا زبر يا دال كڑا زبر دا دال کڑا زبر دا يدا يدا ها بيش هو هپیش هو يداه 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 يا بيش يو يا پیش یو قاف ألف زبر قا قاف ألف زبر قا يقا يقا لام بيش لو لم پیش لو يقال يقال تا بيش تو تا پیش تو را ألف زبر را را ألف زبر را ترى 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 بادو زبر بن باد زبر بن ترابا ترابا حازر حي حازر سين ألف زبر سا سين ألف زبر سا حسا حسا بادو زبر بن باد زبر بن حسابا حسابا سين بيش سو سين پیش سو با ألف زبر با با ألف زبر با سبا صبا تادو زبر تن تادو زبر تن سباتا صباتا سين زير سي سين زر سي را ألف زبر را را ألف زبر را سرا سرا جيم دو زبر جن جيم دو زبر جن سراجا سراجا سين زبر سا سين زبر سا لام كڑا زبر لا لام کڑا زبر لا سلا سلام ميم دو بيش من ميم دو پیش من سلام سلام شين زير شي شين زر شي دال ألف زبر دا دال ألف زبر دا شدا شدا دال دو زبر دن دال دو زبر دن شدادا شدادا شين زبر شا شين زبر شا را ألف زبر را را ألف زبر را شرا شرا بادو زبر بن باب زبر بن شرابا شرابا صاد زبر صا صاد زبر صا واو ألف زبر وا واو ألف زبر وا صوا صوا بادو زبر بن باب زبر بن صوابا صوابا طا زبر طا طا زبر طا عين ألف زبر ع عين ألف زبر عا طعا طعا ميم دو زير من ميم دو زر من طعام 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 عين زبر ع عين زبر ع ذال ألف زبر ذا ذا ألف زبر ذا عذا عذا بادو زبر بن باد زبر بن عذابا عذابا عين زبر ع عين زبر ع طا ألف زبر طا طا ألف زبر طا عطا عطا همزة دو زبر أن همزة دو زبر أن عطاء عطاء غين بيش غو غين پیش هو ثاء ألف زبر ثا ثا ألف زبر ثا غثا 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 همزة دو زبر أن همزة دو زبر أن غثاء غثاء
كاف زير كي كاف زر كي تا ألف زبر تا تا ألف زبر تا كتا كتا با دو زبر بن بدو زبر بن كتابا كتابا كاف زير كي كاف زر كي را ألف زبر را را ألف زبر را كرا كرا ميم دو زبر من ميم دو زبر من كراما كراما لام زير لي لام زر لي با ألف زبر با با ألف زبر با لبا لبا سين دو زبر سن سين دو زبر سن لباسا لباسا لام زير لي لام زر لي سين ألف زبر سا سين ألف زبر سا لسا لسان نون دو زبر نن نون دو زبر نن لسانا لسانا ميم زبر ما ميم زبر ما همزة كڑا زبر آ همزة قرا زبر ماء ماء با دو زبر بن بعد زبر بن مآبا مآبا ميم زبر ما ميم زبر ما تا ألف زبر تا تا ألف زبر تا متى متى عين دو زبر عن عين دو زبر عن متاعا متاعا ميم بيش مو ميم بيش مو طا ألف زبر طا ألف زبر طا مطا مطا عين دو زر عن عين دو زر مطاع مطاع ميم زبر ما ميم زبر ما عين ألف زبر ع عين ألف زبر ع مع مع شين دو زبر شن شين دو زبر شن معاشا معاشا ميم زبر ما ميم زبر ما فا ألف زبر فا فألف زبر فا مفا مفا زادو زبر زن زادو زبر زن مفازا مفازا ميم زير مي ميم زر مي هاكڑا زبر ها أخرى زبر ها ميها ميها دال دو زبر دن دال دو زبر دن مهادا مهادا نون زبرنا نون زبرنا با ألف زبر با بألف زبر با نبا نبا تا دو زبر تن تا دو زبر تن نباتا نباتا واو زير وي وفري فا ألف زبر فا فألف زبر فا وفا وفا قاف دو زبر قن قاف دو زبر قن وفاقا وفاقا ثا بيش ثو ثابت با واو بيش بو با وقشبو ثبو ثبو را دو زبرا رادو زبرا ثبورا ثبورا را زبرا را زبرا سين واو بيش سو سين وقشبو رسو رسو لام دو زير لين لام دو زر رسول رسول شين بيش شو شين تشو ها واو بيش هو ها وقشبو شهو شهو دال دو بيش دون دو قشبو شهود شهود قاف بيش قو قافشبو عين واو بيش عو عين وقشبو قعو
دال دو پیش دن دال دو پیش دن قعود قعود واو پیش هو واو پیش هو جیم واو پیش جو جیم واو پیش جو وجو وجوه ها دو پیش هن ها دو پیش هن وجوه وجوه همزة زبر همزة زبر ثا يا زر ثي ثايا زر في أثي أبي ميم دو زر من ميم دو زر من أثيم أثيم همزة زبر همزة زبر لام يا زر لي لام يا زر لي ألي ألي ميم دو زر من ميم دو زر من ألي من أليم با زبر با با زبر با صاد يا زر صي صاد يا زر صي بصي بصي را دو زبرا راد زبرا بصيرا بصيرا خا زبر خا قا زبر با يا زر بي با يا زر بي خبي خبي را دو پیش رن راد بشر خبير خبير را زبر را را زبر حا يا زر حي حا يا زر حي رحي رحي قاف دو زر قن قاف دو زر رحيق رحيق شين زبر شا شين زبر ها يا زر هي ها يا زر هي شهي شهيد دال دو پیش دن دال بشر شهيد شهيد عين زبر ع عين زبر ضا يا زر ضي ويا ضري عضي عظيم ميم دو پیش من ميم دو بش عظيم عظيم قاف زبر قا قاف زبر را يا زري رايا زري قري قري با دو زبر بن بادو زبربا قريبا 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 كاف زبر ك كذبك را يا زري رايا زري كري كري ميم دو زر من ميم دو زر من كريم كريم ميم زبر ما زبرنا جيم يا زر جي يا زرجي مجي مجيد دال دو پیش دن دادوش مجيد مجيد ميم پیش مو ميم بشمو حا يا زر حي حيا زرحي محي محي طا دو پیش طن طادو بشط محيط محيط نون زبرنا نون زبرنا بمرتبة نون زبرنا نون زبرنا عين يا زرعي عين يا زرعي نعي نعي ميم دو زر من ميم دو زر من نعيم نعيم يا زبر يا يا زبر يا تا يا زرتي تا يا زرتي يتي يتي ميم دو زبر من ميم دو زبر من يتيما يتيما
या ज़बर या ज़बर या सीन या ज़ेर सी सीन या ज़ेर सी यसी यसी रा दो ज़बर रन रा दो ज़बर रन यसीरन यसीरन दाल खड़ा ज़बर दा दाल खड़ा ज़बर दा लाम ज़ेर ली लाम ज़ेर ली ذالي ذالي كاف زبر ك كاف زبر ك ذلك ذلك قاف پیش قو قاف پیش قو رايا زبر ري رايا زبر ري قري قري شين دو زير شين شين دو زير شين قريش قريش عين يا زرعي عين يا زرعي شين زبر شا شين زبر شا عيشة عيشة تادو زرتين دادو زرف عيشة عيشة ميم واو زبر مو ميم واو زبر مو همزة الٹا پیش او همزة الٹا پیش او مو او مو دال زبر دا دال زبر دا موؤودة موؤودة تا پیش تو تا پیش تو موؤودة موؤودة ميم واو زبر مو ميم واو زبر واو ضاد واو پیش ذو ضاد واو پیش ذو موضوع موضوع عين زبر ع عين زبر ع موضوعة موضوعة تادو بيشتن تادو بيشتن موضوعة موضوعة ميم زبر ما ميم زبر ما واو ألف زبر وا واو ألف زبر وا موا موا زايا زير زي زير زي موازي موازي نون بيش نو نون بيش نو موازين موازين ها الٹا پیش هو ها أولى بيش هو موازينه موازينه يا واو زبر يو يا واو زبر يوم ميم زبر ما ميم زبر ما يوم يوم همزة زير إي همزة زير إي يومئي يومئي ذال دو زير ذن ذال دو زير ذن يومئذ يومئذ यहाँ पर हमारी तख्ती नंबर 9 मुकम्मल हो गई। इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।